السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ والحمد للہ والسلام علی عباد اللہ ورسول محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان بہت رحم کرنے والا ہے. اور ہم نے موسیٰ کو 9 کھلی نشانیاں دی، چنانچہ آپ بنی اسرائیل سے پوچھیں، جب وہ ان کے پاس آیا تو فرعون نے اسے کہا، اے موسیٰ، بے شک میں تجھے سحر زدہ سمجھتا ہوں. اس موسیٰ نے کہا، تو یقیناً جان چکا ہے کہ یہ چیزیں آسمانوں اور زمین کے رب ہی نے واضح دلائل بنا کر غور کرنے کے لیے نازل کی ہیں، اور اے فرعون، میں تو تجھے ہلاک کیا ہوا سمجھتا ہوں. پھر اس فرعون نے ارادہ کیا کہ انہیں زمین سے اکھاڑ دے، تو ہم نے اسے اور اس کے سب ساتھیوں کو غرق کر دیا. اور اس کے بعد ہم نے بنی اسرائیل سے کہا کہ اس زمین میں رہو، پھر جب آفت کا وعدہ آئے گا تو ہم تم سب کو سمیٹ لائیں گے. اور ہم نے اس قرآن کو حق ہی کے ساتھ نازل کیا ہے، اور یہ حق ہی کے ساتھ نازل ہوا، اور ہم نے آپ کو صرف بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے. اور قرآن کو ہم نے جدا جدا کر کے نازل کیا تاکہ آپ اسے لوگوں کو ٹھہر ٹھہر کر سنائیں، اور ہم نے اسے بتدریج ہی نازل کیا ہے. کہہ دیجئے، اس پر ایمان لاؤ یا ایمان نہ لاؤ، بلا شبہ جنہیں اس سے پہلے علم دیا گیا جب ان پر تلاوت کی جاتی ہے تو وہ اپنی تھوڑیوں کے بل سجدے میں گر پڑتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں، پاک ہے ہمارا رب، بے شک ہمارے رب کا وعدہ ضرور پورا ہونا ہے، اور وہ روتے ہوئے اپنی تھوڑیوں کے بل گر پڑتے ہیں. اور یہ قرآن ان کے خشوع کو زیادہ کرتا ہے. کہہ دیجئے، اللہ کو اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر، تم جس نام سے بھی پکارو تو اسی کے لیے اچھے سے اچھے نام ہیں. اور اپنی نماز نہ بلند آواز سے پڑھیں نہ بالکل پست آواز سے، بلکہ اس کے بین بین راستہ اختیار کریں. اور کہہ دیجئے، ساری حمد اللہ ہی کے لیے ہے جس نے اپنے لیے کوئی اولاد نہیں بنائی، اور نہ بادشاہی میں اس کے لیے کوئی شریک ہے، اور نہ اسے ناتوانی و کمزوری کی وجہ سے کوئی حمایتی درکار ہے. اور آپ اس اللہ کی بڑائی بیان کریں، کمال درجے کی بڑائی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.